اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم صدق الله العظيم آیت القرصی کے فضائل و مناقب بے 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 اور اس کے مختلف جملوں کی تفسیر تفصیل ذکر ہو رہی, رہی ہے گزشتہ درس, درس میں عرض کیا, کیا تھا قرآن پاک کی عظیم ترین آیت مبارکہ آیت, مبارک آیت, آیت, آیت الکرسی ہے آیت القرسی محبت و معرفت کا خزینہ ہے آیت القرسی کے دس جملے ہیں جن میں سے دوسرا جملہ سہولت کے لیے ہم نے الگ کیا وہ الحی القیوم ہے الحی القیوم ہے الحی القیوم خدائے بزرگ و برتر کی یہ دونوں صفات ہیں حی بھی اور قیوم بھی, بھی ان دونوں صفات سے اللہ جل شانہ کو, کو یاد کیا, کیا جاتا, جاتا ہے یا حیو یا قیوم یا ہیو یا, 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 یا قیوم اگر ان دونوں لفظوں, لفظوں کا صحیح اور پورا مطلب اور معنی ذہن میں ہو پھر ان پاک لفظوں سے اللہ کو یاد کیا جائے ان کا ورد کیا جائے تو نتیجہ کے اعتبار سے یقیناً یقیناً بہت بہتری آئے گی ایمان میں ترقی اللہ کی ذات پاک پر یقین میں ترقی نصیب ہوگی یا حیو یا قیوم پہلی صفت ہے الحی الحی مطلب زندہ ذات ہمیشہ سے زندہ ہمیشہ کے لیے زندہ وہ ذات پاک جس کے ساتھ عدم نہیں ایسا نہیں کہ وہ کبھی نہیں تھا پھر ہے پھر کبھی نہیں ہوگا ایسا نہیں جہاں وجود ہی وجود, ہی وجود ہے ابد سے ازل تک ہمیشہ سے ہمیشہ تک وہ ذات پاک ہے زندہ و الحی. وہ ذات پاک جسے موت نہیں وہ ذات پاک جسے فنا نہیں ایسی ذات صرف اور صرف اللہ شانہو کی ہے سوا اس کے جو کچھ بھی ہے ہر ایک کے لیے فنا ہے ہر ایک کے لیے موت ہے ہر ایک کے لیے زوال ہے زندہ ذات حی ذات ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ذات لا زوال ذات صرف اور صرف اللہ جل شانہ کی ہے ارشاد فرمایا کل من علیہا فان ہر وہ چیز ہر کوئی, کوئی بھی چیز, چیز اس, اس کے اوپر فنا ہے وہ ختم ہونے والی ہے وَيَبْقَا وَجْهُ رَبِّكَ دُلْ جَلَالِ, جلال وَالْإِقْرَامِ والا اور باقی رہے گی تیرے رب کی ذات بزرگی بزرگ والی عزت والی ایک اور آیت شریفہ میں ارشاد ہے کُلُّ شَئِئِنْ حَالِكُنْ إِلَّا وَجْحَا کُلُّ شعی الحال إِلَّا اللہ وجہ ہر ایک چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اللہ کی ذات پاک کے تو اگر اس صفت مبارکہ سے اللہ کو اس پوری تفصیل کے ساتھ یاد کیا جائے یا حیو یا حیو یا حیو یا, حیو یا حیو اے زندہ جاوید ذات اے زندہ جاوید ذات اے, اے ہمیشہ سے ہمیشہ کے لیے رہنے والی ذات اے لا زوال ذات تو بتائیے, تو بتائیے کس, کس قدر ایمان یقین محبت معرفت میں اضافہ ہوگا دوسری صفت ہے القیوم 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 تھامنے والی ذات تھامنے والی ذات گرے ہوئے کو اللہ جل شانہو تھامتے ہیں گرنے والے کو اللہ جل شانہو تھامتے ہیں ہر ہر چیز کو اللہ نے اپنی قدرت سے تھام رکھا ہے کوئی شخص گر جائے مکمل گر جائے اسے اٹھایا جاتا ہے اور اگر کوئی گرنے والا ہے اس کے پیچھے ہاتھ رکھ دیں تو اسے تھامنا کہتے ہیں اللہ جل جشان جس کو چاہتے ہیں کہ گرنے سے بچائیں ایسے اپنی قدرت کا ہاتھ رکھ کر اسے گرنے سے بچا لیتے ہیں آسمان جیسی بڑی چیز جس کا جس کوئی حد اور کنارہ نہیں नहीं. اللہ نے اپنی قدرت سے تھام رکھا ہے بغیر سسونوں کے اللہ نے اپنی قدرت سے تھام رکھا ہے ایسے ہی جب کوئی شخص گرنے لگتا ہے تو اللہ چاہیں اسے بچانا تو اپنی قدرت سے تھام لیتے ہیں بتائیے جس ذات پاک نے آسمان جیسی چیز کو تھام رکھا ہے ایسی دوسری, دوسری چیزیں اس کے لیے کمزور سا انسان تھامنا کون سا مشکل ہے پھر یہ بھی تو غور کیجئے جس کہ جسے جل اللہ جل شانہو تھام لیں دنیا, دنیا کی کون سی, سی طاقت سی اسے سی گرا سکتی ہے پوری کائنات کی ساری مخلوقات کٹی ہو جائیں سبھی انس اور سب کچھ اور کسی انسان کو گرانا چاہیں لیکن اللہ نے اسے تھاما ہو تو وہ گر نہیں سکتا کس قدر محبت افروز صفات ہیں ایمان یقین بڑھانے والی ہیں ضرورت, ضرورت اس چیز کی, کی ہے کہ اللہ جل جل سے تعلق پیدا کیا جائے جب, جب, اللہ جب اللہ ہمارے بن جائیں, بن جائیں گے تو پھر اللہ تو, تو ہمیشہ سے ہمیشہ کے لیے ہیں تھامنے والے ہیں پھر ہمیں کیا پریشانی ہوگی ان الفاظ سے ان پاک صفات سے اللہ کو یاد کرنا بے حد مفید ہے طاقت پہنچانے والا ہے امید ہے سہارا ہے ہمارا مان ہے یقین ہے ایمان ہے کوئی سا لفظ چن لیں یہ الفاظ بڑے قیمتی اور انمول ان ہیں یہ بول بڑے انمول ہیں یا قیوم یا قیوم یا قیوم غذبۂ بدر میں سیدنا حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے تھے ایسے, ایسے میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب, جب آپ کے خیمے میں پہنچے تو, تو آپ صل صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں پڑے, پڑے ہوئے یا, حیو یا, قیوم یا قیوم کا ورد کر رہے تھے یا خیو یا قیوم, قیوم کا ورد کر رہے تھے بتائیے پھر غزوہ بدر میں تین سو تیرہ کمزوروں کو ہزاروں جمجو نے گرانا چاہا تو اللہ تو نے کیسا, کیسا پھر انہیں, انہیں تھاما ایسا تھاما ایسا, ایسا, تھاما, ایسا تھاما کہ 313 313 نحتے ہزاروں جنگ پر غالب آ گئے اور بدر میں انہیں خاک چٹا دی لہذا یہ پاک الفاظ اور ان کا ورد ہمیشہ زبان پر رہنا چاہیے بڑی تاثیریں ہیں بڑے نتائج ہیں بڑی, بڑی تقویت ہے ان کے اندر, اندر مایوسوں کے لیے امید کمزوروں کے لیے طاقت, لیے طاقت اور بے سہاروں, سہاروں کے لیے سہارا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں